वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। नाज़रीन, बात कर रहे हैं इस वक्त जो मौजूदा मंजरनामा बनने जा रहा है उसकी शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान के 24वें वज़ीर आज़म के तौर पर हलफ उठा लिया है। इस वक्त जो सूरत हाल है, अगर हम ऊपर के लेवल पर बड़ों की बात करें तो जनरल आसिम मनीर जो हैं पाक फ़ौज की सरबराही कर रहे हैं और कौमी सरमायाकारी कौंसिल के हवाले से एक पहले ही आपस में एक बेस्ट रिलेशनशिप मौजूद है जो कि वज़ीर आज़म और पाक फ़ौज के दरमियान है। और पाक फ़ौज इस वक्त 5 शोबे ऐसे हैं जिनमें IT, कानकनी समेत और ज़राअत समेत जिनमें वो बराह रास्त अपना किरदार अदा करने जा रही है। दूसरी तरफ हम देखते हैं तो हमें काजी फ़ाइज़ ईसा नज़र आते हैं और काजी फ़ाइज़ ईसा जो है आइन की बालादस्ती के लिए और जमहूरियत के तसलसल के लिए वो अपना एक ख़ास जहन भी रखते हैं और अपना एक ख़ास किरदार भी रखते हैं, अपना एक ख़ास माजी भी रखते हैं। अगर हम इन तमाम तीनों को देख लें और उसके साथ साथ हम ये देखें कि आसिफ जरदारी ईवान सदर में मौजूद होंगे, एक बैलेंस ऑफ पावर आपको नज़र आता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसमें सिर्फ शोर मचाती हुई नज़र आती है। इससे बाहर जो सूरत हाल जो मंजरनामा है उसके लिए रूबा रूज भी हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं, महमूद उस्मान भी मौजूद है, मियाँ हबीब भी मौजूद हैं। उस्मान साहब, जो मैंने मंजरनामा बयान किया, शहबाज शरीफ, जनरल आसिम मनीर, काजी फ़ाइज़, आसिफ जरदारी, ये एक बड़ा कम्बिनेशन बन गया और इस कम्बिनेशन में काजी फ़ाइज़ जो है कुछ अरसे बाद रिटायर हो जाएंगे, मंसूर अली शाह साहब आ जाएंगे। इस पूरे मंजरनामे को आप किस तरह देख रहे हैं आगे चलते हुए? जैसे आपने ख़ुद कहा कि ये जो स्टेट के स्टेक होल्डर्स हैं, अगर वो तमाम एक पेज के ऊपर हैं और कोलिशन की शक्ल में हुकूमत भी कायम हो चुकी है, एक फेस आ चुका है। इससे पहले सरमायाकारी कौंसिल बनी और हमें ये बताया गया कि आने वाले दिनों के अंदर एक बड़ी सरमायाकारी मुख्तलिफ ममालिक पाकिस्तान के अंदर करने जा रहे हैं, गल्फ़ कंट्रीज़ हैं। अभी आपने देखा कि एक ख़बर आपके नज़र से गुजरी होगी कि मिस्र के अंदर जो है वो एक 57 अरब डॉलर की जो है वो सरमायाकारी की है UAE ने। और वो क्या है, वो सारी फूड सिक्योरिटी के हवाले से है। और पाकिस्तान की जो कौंसिल है इस हवाले से भी उनका मुल्कों का सबसे बड़ा इशू फूड सिक्योरिटी है। वहाँ पे ज़री ज़मीनें आप जो है उनको दे रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर भी आपने इनिशिएटिव लिया है, कॉर्पोरेट फार्मिंग वाला जो सारा एक मामला है। तो आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि इस हवाले से अच्छी खबरें आपको सुनने को मिलेंगी, पाकिस्तान के अंदर सरमायाकारी आएगी। तो ये जो एक एजेंडा सेट करना पड़ेगा और मेरा ख्याल है कि काफ़ी काम हो चुका है। इससे पहले आपने देखा कि इलेक्शन से पहले पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मुतअद्दिद इजलासों के अंदर एजेंडा सेटिंग की गई कि हमने इकॉनमी को कैसे हमने बेहतर करना है, चैलेंजेस क्या हैं। उस वक्त नवाज शरीफ साहब ने बहुत सारी जो मीटिंग्स थी उसको हेड किया। अब सारा जोर जो है वो शहबाज शरीफ साहब लगाएंगे और उनको रहनुमाई हासिल होगी नवाज शरीफ साहब की भी, और एक इकनॉमिक टीम होगी इनके साथ करने के। अब इनके पास नाकामी का ऑप्शन बहरहाल नहीं है, तो इनको मेहनत करनी है। और ये जो बाकी जो आपने बात कही ना, बड़ा अहम है। मियां हबीब जब जी कहते हैं ये कंपनी नहीं चलेगी, तो मैं कंपनी के जिस वक्त डायरेक्टर्स को, स्टेक होल्डर्स को देखता हूं, वो मैंने चारों नाम आपके सामने ले लिए। तो ये कंपनी चलती हुई नजर आती है कि नहीं आती? असल में बात यह है कि मेरा ये पॉइंट ये है, कंपनी बिल्कुल चलेगी, लेकिन उसके लिए ज़रूरी है कि जो ये कंपनी चलेगी, लेकिन मैंने जो कहा है ना को बहुत मेहनत करना पड़ेगी इस गवर्नमेंट को। और ये जो रूबा ने बात की है ना, इस वक्त सबसे जो बड़ा मसला है वो है महंगाई का। आवाम को जो बिल मसूल हो रहे हैं, अभी ये जो सर्दियों में बिल आए हैं, गैस के जो बिल आए हैं, उसने जो चीखें निकलवाई हुई, और अभी बिजली के जो अब मौसम गर्मा शुरू हो रहा है, तो पहली सलामी जो है वो शहबाज शरीफ साहब को महंगे बिजली के बिलों की आवाम की तरफ से मिलेगी। तो ये एक चीज़ है, उसके अंदर रिलीफ। अब IMF का प्रोग्राम सर पे खड़ा हुआ है। अवाम उसी वक्त राज़ी होंगे कि जब शहबाज शरीफ साहब आवाम को किसी रिलीफ का ऐलान करेंगे, महंगाई कम होती हुई नज़र आएगी। मरियम नवाज साहबा रोज़ाना इजलास कर रही हैं, बड़ी मुतहरक वज़ीर आला हैं। साथ ही वो ये भी कह रही हैं, सफाई के हवाले से उन्होंने इनिशिएटिव लिया है। साथ महंगाई को कंट्रोल करने के लिए जो प्राइस कंट्रोल कमेटी हैं, जो बहुत पहले कायम थी लेकिन उनका वजूद ना होने के बराबर था, एक एक्टिविटी आपको नज़र आ रही है। अवाम जब कुछ होता हुआ उन अवाम को नज़र आएगा कुछ, तो वो भी इस तरफ आएंगे। मरियम नवाज की कारकर्दगी से आप मुतमईन नज़र आ रहे हैं? देखिए, अभी तो 3-4 दिन हुए हैं, लेकिन जिस तरीके से उन्होंने एक्टिवली अब एक मिसाल कायम कर चुके हैं मोहसिन नकवी साहब। अब मोहसिन स्पीड जो है, शहबाज के बाद मोहसिन स्पीड आवाम ने देख ली। अब जिस तेज़ी के साथ, और सुबह ना देखी ना रात देखी उन्होंने, हर वक्त दौरे और कभी किसी एक पॉइंट पे। तो अब मरियम नवाज साहबा ज़ाहिर है उन्होंने एक पूरी टीम है, और मरकज़ी जो लीडर्स हैं, आपने ये देखा कि साग डार साहब साथ साथ हैं मरियम नवाज साहबा के। मरियम औरंगज़ेब को अपने साथ वो यहाँ पे लेंगे मीडिया के हवाले से, और जो जिस तरह मुतहरिक हैं, इस तरीके से परवेज़ रशीद साहब और बहुत सारे लोग हैं, बिलाल अज़हर कियानी साहब को हम इजलासों में देखते हैं। तो एक बड़ी
ایکٹیولی ٹیم جو ہے وہ مریم نواز صاحبہ نے اپنے ساتھ رکھی ہے، اور مجھے تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ ڈیلیور کر سکتی ہیں. لیکن سب سے بڑا مسئلہ اب عوام کے اس وقت کیا چاہ رہے ہیں؟ عوام کی صرف ایک رائے ہے کہ جناب ہمارے بجلی کے بل اور گیس کے بل کم ہو جائیں، پیٹرول کی قیمت کم ہو جائے. یہ 3 ایریاز کے اندر اگر حکومت کام کر لیتی ہے، کچھ نہ کچھ ریلیف عوام کو مل جاتا ہے، تو یہ کہانی پلٹ بھی سکتی ہے. صحیح. ویسے کمپنی جو ہے، کمپنی کے بندے آپ کے سامنے آ گئے اور یہ کمپنی آپ کو چلتی ہوئی پھر بھی نظر نہیں آ رہی. نہیں، اصل میں نا اس کی ایک وجہ ہے. دیکھیں ریاست کی بقا ہے کہ تمام سٹیک ہولڈرز جو ہیں وہ اتفاق رائے کے ساتھ آگے بڑھیں، پھر ہی معاملات. پاکستان جس دلدل میں پھنس چکا ہے نا، یہاں لڑائی سے جو ہے معاملات کو آگے نہیں بڑھایا جا سکتا. یہاں صرف اور صرف اتفاق رائے کے ساتھ ہی معاملات جو ہے وہ چل سکتے ہیں. میرا نقطہ نظر جو ہے وہ یہ ہے کہ اپوزیشن کو ساتھ لے کر چلا جائے. یہ نہیں جو ہے نا، ان کا ایجنڈا سامنے آیا وہ یہ تھا کہ 9 مئی کے جتنے آپ کے لوگ ہیں ان کو چھوڑ دیا جائے، ان کے لیڈر کو بھی رہا کر دیا جائے، اور یہ ایجنڈا ہے، یہ بنیادی مطالبہ ہے. وہ گوہر خان نے کہا ہے کہ جی جو اس کے ذمہ دار ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے، اس کی جوڈیشل انکوائری کروائی جائے، اور جو بے گناہ ہے ان کو رہا کر دیا جائے. یہ سیدھی سی بات ہے. اس میں تو پی ٹی آئی والے خود بھی یہ کہہ رہے ہیں اس وقت اس سے ہٹ کے کچھ ہو رہا ہے. کیا بے گناہ پکڑے ہوئے ہیں؟ ہاں، وہ لوگ بہت سارے سمجھتے ہیں کہ ان کو بے گناہ پکڑے ہوئے ہیں اور ابھی تک ان کی ضمانتیں بھی نہیں ہو رہی. دیکھیں یہی تو بات ہے نا. آپ 9 مئی کو چھوٹا سا واقعہ نہیں، بہت بڑا واقعہ ہے. میں نے کہا آج تک آپ مجھے بتا دیں، کوئی میرے کسی ایک پروگرام میں بتا دیں کہ میں نے کہا ہو کہ یہ چھوٹا واقعہ اور اس کے کرداروں کو. وہ بھائی پاکستان کا تو المیہ یہ ہے کہ ہم نے ہمیشہ مٹی ڈالی ہے. پاکستان ٹوٹ گیا، ہم نے اس کے لوگوں کو کیفر کردار تک نہیں پہنچایا. جو بھی جتنے بڑے واقعات ہوئے ہم نے مٹی ڈال دی ہے. نہیں ڈالنی چاہیے مٹی، مجرموں کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے. لیکن جتنا مجرموں کو کیفر کردار تک پہنچانا ضروری ہے، اتنا ہی بے گناہوں کو انصاف دینا بھی ضروری ہے. جب آپ معاشرے میں صرف اس بنا پر کہ ان کا تعلق ایک خاص سیاسی جماعت سے ہے ان کو رگڑا لگا دیں تو نہیں. دیکھیں میری بات سنیں نا. اب آپ میری بات سنیں. ایک مرڈر ہوتا ہے، وہاں پر آپ کو جماعت اسلامی، پیپلز پارٹی یا نواز لیگ کو کوئی بندہ نظر آیا تھا؟ نہیں مناجم، ایک منٹ میری بات کیسے کہتے ہیں کہ سیاسی جماعت کو آپ اس کو ایگزیمپٹ کر دیں؟ ایک مرڈر ہوتا ہے، اس میں 7 بندے جو ہیں وہ نامزد کیے جاتے ہیں ایف آئی آر میں. اس میں 5 جو ہیں بے گناہ قرار دے دیے جاتے ہیں. تو اب آپ کہیں کہ جی کہ وہ ان بندوں کے خلاف جو ہے وہ کیوں پرچہ درج ہوا. بات یہ ہے کہ پرچہ درج ہو گیا، ہم اس بات میں بھی نہیں کہتے، لیکن کم از کم یار 1.5 سال ہو گیا ہے. اب ان کو جو بے گناہ ہیں ان کو فارغ کر دیں، اور جو گناہ گار ہیں ان کو جو آپ سزا دینا چاہتے ہیں دے دیں. لیکن آپ نے تو خود اب عوام میں ابہام پیدا کیا ہوا ہے کہ اس کو لنگر آن کرتے جا رہے ہیں. نگران حکومت کا سب سے بڑا جو ٹارگٹ تھا کیا تھا کہ یہ 9 مئی کے جو ذمہ داران ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے. لیکن کہاں گیا وہ؟ عوام یہ سوچنے پر مجبور ہیں کہ یہ سارا کچھ 9 مئی کا جو معاملہ ہے یہ ایک خاص جماعت کو ٹارگٹ کرنے کے لیے کیا گیا. خاص جماعت موجود تھی نا، خاص جماعت موجود تھی، ان کو پھانسی دے دیں یار. ایسی کون سی بات ہے؟ لیکن عدالت کے ذریعے دیں نا، آپ عدالت کے ذریعے دیں نا. عدالت میں آپ ان کے خلاف کیس چلائیں. بندے کو سزا تک نہیں ہوئی. نہیں تو اس میں تحریک انصاف کا، بہت سارے لوگ باہر ہیں. تحریک انصاف کا تو کوئی قصور نہیں ہے کہ ان کو سزا نہیں ہوئی ہے. کس کا قصور ہے؟ آپ کے سسٹم کا قصور ہے. نہیں یہ سب میں تو سزا کی بات ہی نہیں کر رہا. آپ کہہ رہے ہیں ایک سیاسی جماعت. آپ مجھے بتائیں کہ وہاں پر دوسری سیاسی جماعت کون سی تھی؟ دیکھیں لوگ تو آپ اس حد تک، میں لوگوں کی بات نہیں کر رہا، میں میاں حبیب اللہ کی بات کر رہا ہوں جو ایک سینئر صحافی ہیں. میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ وہاں پہ دوسری سیاسی جماعت کون سی تھی؟ نہیں دیکھیں نا میری بات سنیں. لوگ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ کسی اور کا کیا درا ہے. لیکن دیکھیں لازمی بات ہے تحریک انصاف تھے، لیکن یار تحریک انصاف والے تو خود کہتے ہیں نہیں اب اس میں جو گئے ہیں یار ان کو پھانسی دے دینا. کیوں دے دیں؟ نہیں اس لیے کہ انہوں نے گناہ کیا ہے. لیکن جو اگر میری بات سنیں نجم علی صاحب، دیکھیں بات سنیں، 100 بندہ چھوٹ جائے ایک بے گناہ کو پھانسی نہیں ہونی چاہیے. ٹھیک ہے نہیں ہو رہی، فکر نہیں نا. آپ دیکھیں میں اس پر اور بھی بات کروں گا. ایک مختصر سی بریک ہے، بریک سے واپس آتے ہیں. تو 9 مئی جو ہے بڑا اہم پوائنٹ اس وقت بنا ہوا ہے. شاید ساری چیزوں کا اب جو دار و مدار ہے وہ 9 مئی کے چیزوں کے ارد گرد ہے. کیا ہوگا اس پر، اس بریک کے بعد. ویلکم بیک فرام دی بریک. ناظرین اس وقت جتنی بھی بات کی جا رہی ہے 9 مئی کے گرد گھوم رہی ہے.
جب عمر ایوب صاحب نے جو تقریر کی اس میں بھی انہوں نے اپنی ساری کی ساری تقریر جو ہے 9 مئی کے گرد رکھی. انہوں نے کہا کہ ہمارے لوگوں کو گولیاں ماری گئیں, معصوم لوگوں کو شہید کیا گیا. انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہمارے 10,000 کارکن جو ہیں وہ گرفتار کیے گئے. انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو کچھ کاروائیاں ہوئیں اس پر نگران حکومتوں پر آرٹیکل 6 لگایا جائے. لیکن جب دوسری طرف دیکھا جائے تو ہمیں بالکل مختلف بیانیہ نظر آتا ہے. ایک طرف تو یہ سوال نظر آتا ہے کہ 9 مئی کو اتنا عرصہ گزر گیا اور ابھی تک جب یہ اتنا ہائی پروفائل کیس ہے تو اس پر سزائیں کیوں نہیں ہو پا رہی, ابھی تک نہیں ہو پائیں. دوسری طرف ایک اور بات, بڑی اہم بات کی جا رہی ہے, وہ یہ ہے کہ جس دن 9 مئی سے کے مقدمات پر سزائیں شروع ہو گئیں اسی دن پاکستان تحریک انصاف کے بہت سارے عہدیدار جو ہیں وہ سزا یافتہ ہو جائیں گے, نااہل ہو جائیں گے. اس کے ساتھ ہی ایک بہت بڑا آئینی بحران پیدا ہو جائے گا, خاص طور پہ خیبر پختونخوا میں بھی, پنجاب میں بھی اور مرکز میں بھی. خیبر پختونخوا کا میں نے اس لیے ذکر کیا کیونکہ وہاں پر حکومتی عہدیدار موجود ہیں. اس سے آگے کی جو ماہرانہ ایک قسم کی رائے دی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ جیسے ہی پاکستان تحریک انصاف کے عہدیدار سزا یافتہ ہوں گے 9 مئی کے مقدمات میں, دہشت گردی کے مقدمات میں, حملہ اپنی فوج پر حملہ کرنے کے مقدمات میں, اس کے ساتھ ہی پاکستان تحریک انصاف کو دہشت گرد تنظیم ڈکلیئر کر اس پر پابندی کے لیے آگے بڑھا جائے گا. اس پر پابندی لگا دی جائے گی. حکومت اور عدالت چونکہ عہدیدار اس میں ملوث ہوں گے, یہ کیا منظرنامہ بن سکتا ہے, کیا ہونے جا رہا ہے؟ عثمان صاحب پہلا کمنٹ آپ سے. بڑا خطرناک سوال آپ نے کر دیا اور آپ نے پورا سکرپٹ بتا دیا. اب دیکھیں ہم یہ فورسی کر سکتے ہیں نا کہ اندازہ ہے ہمارا کہ اس طرح جو واقعات کا تسلسل کو اگر ہم جوڑتے ہیں, عدالتوں سے جو فیصلے جو بھی زیر سماعت ہیں, لیکن میرا سوال یہ ہے کہ 8 مہینے گزر جانے کے باوجود بھی ابھی تک کسی کو سزا نہیں ہوئی. حالانکہ اس میں بہت سارے لوگ جو ہیں ہم نے دیکھا کہ فوجی عدالتوں میں ان کے کیس چلے, پھر سپریم کورٹ کا ایک فیصلہ اس کے اوپر آتا ہے, پھر وہ ریورس ہوتا ہے. تو لیکن دیکھنا یہ ہے کہ اس کی سپیڈ کیا ہے, یعنی کہ اس انصاف کی سپیڈ ہمیشہ کی طرح اس بار بھی جو ہے سلو نظر آتے اس معاملے پہ. آپ نے یہ دیکھا کہ جن کے اوپر FIRs تھیں وہ الیکشن میں حصہ لیا, انہوں نے نہ صرف حصہ لیا, پہلے تو یہ تھا نا کہ ایک تھا کہ یہ کیسے الیکشن میں حصہ لے سکتے ہیں, مفرور تھے, اشتہاری تھے. پہلے تو ان کو حصہ لینے دیا گیا, وہ جیت بھی گئے, پھر ان کا حلف بھی ہو گیا. ان میں سے بہت سارے لوگوں نے حکومت کی پوزیشنز بھی سنبھال لیں, اپوزیشن بینچوں میں بھی بیٹھ گئے. تو ایک سینیریو یہ بھی نظر آ رہا ہے. آپ نے اب وہ کہہ رہے ہیں نا کہ دیکھا جائے تو ایسے لگ رہا ہے کہ بہت جو ہے وہ سست روی کا شکار ہے, لیکن آپ نے جو منظر کھینچا ہے یہ تو کوئی اچھا منظر نہیں ہے کہ اگر اس طرح کا بحران پیدا ہوتا ہے اور اس کے حوالے سے جو کالعدم ہو جاتی ہے, اگر ہوتا ہے تو یہ تو ساری چیزیں پھر انڈرسٹوڈ ہیں کہ ایسا ہی ہونا ہے سزاؤں کے بعد, اور اس کے بعد پھر ضمنی الیکشن کی طرف آپ جائیں گے, پھر وہاں کوئی اور جیت کے آئیں گے, تو ہنگامے یہ چلتے رہیں گے. لیکن ساتھ ساتھ حکومت کا کام بھی چلتا ہی رہے گا, کیونکہ جو چیزیں ہمارے آگے آنے والے دن ہیں بڑے مشکل دن ہیں, اس حوالے سے ہمیں مشکل فیصلے کرنے ہیں حکومت کو. آپ یہ کہہ رہی ہیں یہ ساری چیزیں ہوتی گئیں تو اس کے ساتھ ساتھ باقی چیزیں چلتے رہیں گے, وہ دیکھیں وہ چلتے رہیں گے جب تک جو آپ نے سٹیک ہولڈرز کی بات کی. آپ کا کمنٹ. اچھا, اس میں ایک چیز جو ساری ڈسکشن سے مجھے سمجھ آئی کہ اس وقت آدھی دنیا میں انتخابات ہو رہے ہیں, صرف پاکستان میں نہیں ہوئے, ابھی انڈیا میں ہونے, افغانستان ایران میں ہو رہے ہیں, اس کے بعد ابھی بنگلہ دیش میں ہوئے. آپ آدھی دنیا کے انتخابات کا مشاہدہ کریں تو نیشنل انٹرسٹ بھی ایک چیز ہے, اور پوری دنیا کے ممالک کے جو انتخابات ہیں جہاں پہ اس طرح کے ایکسٹریمسٹ گروپس موجود ہیں وہاں پہ بارہا یہ کہا جا رہا ہے کہ اپوزیشن ساری کی ساری جیل میں تھی, اپوزیشن پہ پابندی تھی. بنگلہ دیش دیکھ لیجیے, بنگلہ دیش دیکھ لیں. اچھا, بنگلہ دیش کی انٹرسٹنگ چیز دیکھیں کہ یہ ہم سے الگ کس بہاف پہ ہوا کہ ان کو مینڈیٹ نہیں ملا, اور آج وہاں جس قسم کا الیکشن ہو رہا ہے تو خدا معاف کرے کہ وہ کئی سالوں سے ایک ہی خاتون جو ہے وہ اپوزیشن لیے ہوئے ہیں اور اپوزیشن کہیں جیل سے باہر ہی نہیں آتی. آپ کہاں کا کمپیریزن کریں, ابھی ایران میں الیکشن ہونے جا رہا ہے, آپ انڈیا کو دیکھ لیں تو نیشنل انٹرسٹ اپنے بنگالی بھائیوں کو تانا مار سکتے ہیں. بالکل, نیشنل انٹرسٹ ایک چیز ہوتی ہے نا, اس کی بیسس پہ پھر آپ کو ڈیسائیڈ کرنا ہوتا ہے جو آپ کے ملک کے ڈیسیژن میکرز ہیں کہ آپ نے ملک کو آگے لے کے چلنا ہے تو کہاں پابندی لگے گی, کس کو آزادی ملے گی, کہاں پہ سزائیں ہوں گی, کس کو الیکشن لڑنے دیا جائے گا نہیں دیا جائے گا. یہ صرف آپ کے ملک میں نہیں ہو رہا, پوری دنیا میں ہو رہا ہے, اور اٹس اے پارٹ آف اسٹیبلشمنٹ. ایون امریکہ میں یہ ہے کہ یہ کمپنی چلے گی, امریکہ میں لیکن کمپنی کے چلنے کے لیے
शहबाज शरीफ को अपने इत्तेहादियों को मना के साथ लेके चलना होगा, क्योंकि अगर वो नाराज हो गए तो फिर कम नहीं, आपने बात की ना जो नेशनल इंटरेस्ट, इस वक्त जो मैं भी जो बात कर रहा हूँ ना, इस वक्त तो आपका नेशनल इंटरेस्ट है कि उसी इंटरेस्ट का नतीजा है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और बाकी इत्तेहादी एक पेज पे बैठे हैं, एक टेबल पे बैठे हैं और हुकूमत उन्होंने मिलकर बनाई है। इसलिए मैं कह रहा हूँ ना कि जो आपके मुश्तरकात हैं, जो आपके गोल्स हैं, उसको अचीव करने के लिए ये लेकिन आपका बात ठीक है, ये जब इनकी आपस में बातचीत चल रही थी तब भी ये झगड़ा सामने आया था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी निजकारी के खिलाफ है। मुस्लिम लीग नून निजकारी को बहुत बड़ा एजेंडे के तौर पे रख के बैठी हुई है और शहबाज शरीफ ने कहा कि 600 अरब रुपया हम इस वक्त 700 अरब खर्च करें। बिलावल ने ऑफर भी किया था, उनका कमेंट मौजूद है कि हम तो पीटीआई को साथ लेके चलने को तैयार है, लेकिन वहां से कोई माना ही नहीं। नेशनल इंटरेस्ट में पीटीआई तो मेरा ख्याल है कि कभी भी साथ नहीं बैठेगी, उसका एक स्टांस है शुरू दिन से। तो अब वापस इस मंजरनामे पे आप कह रहे हैं कि 9 मई है सबसे अहम, ये सब आपने 9 मई का बीच में सबसे ज्यादा हिस्सा डाला गुफ्तगू के अंदर। फिर 9 मई की सजाओं की बात हुई, 9 मई की सजाएं होती हैं, ओहदेदार सजा याफ्ता होते हैं, मंतकी सी बात है, उस पर फिर पीटीआई की तरफ मामला जाता है, फिर ज़िमनी इंतखाब होते हैं। ये क्या मंजरनामा नजर? अच्छा देखिए नजम साहब, एक तो आपने ओहदेदारों की बात की, कौन सा ओहदेदार बाकी बचा है? मेरा तो ख्याल है कि सारे नए फेसेस सामने आ गए हैं। बाकियों के तो जो पुराने ओहदेदार थे उनसे तो प्रेस कॉन्फ्रेंस करवा चुके हैं ये लोग, और कई लोग तौबा ताइब करके जो है वादा माफुआ बन चुके हैं, जेल में हैं, उन्होंने इलेक्शन तो नहीं लड़ा। अहमद अजहर हैं, असलम इकबाल, बहुत सारे लोग हैं ना। मियां असलम इकबाल इलेक्शन जीतने के बावजूद असम्बली में नहीं पहुंच पा रहे अभी तक, उन पे पंजाब असम्बली में दाखिले पे पाबंदी है। जो आईजी को और डीआईजी को उन्होंने जो कुछ कहा था, शायद उसके बाद वो आए भी ना उधर। अच्छे दोस्त हैं हमारे, जज्बाती हो गए थे। सर असद कैसर साहब मंजर पे हैं, काफी सारे आखिरी बात, अगर हम इस कंपनी की बात करें, मुझे प्रोग्राम खत्म करने की तरफ जाना है, ये कंपनी चलेगी नहीं चलेगी? देखिए नजम साहब, बात यह है कि दो चीजें होती हैं, एक तरफ अवाम नहीं, आप यस और नो में नहीं, एक तरफ अवाम है और एक तरफ जो है ना वो सेटअप है, उसको चलाना चाह रहा है। अवाम की मर्जी है कि अवाम का मिजाज जो है वो कुछ और है, मिजाज कुछ और है। उस्मान साहब, कंपनी पाकिस्तान के लिए चलेगी, पाकिस्तान के लिए चलेगी। रुबा क्या लग रहा है, कंपनी चलेगी नहीं चलेगी? पाकिस्तान को आगे लेके चलना है तो इस कंपनी को चलाना पड़ेगा, चलाना पड़ेगा। तो फिर क्या जी 3-1 से ये फैसला आया कि ये कंपनी यही कंपनी चलेगी। इसके साथ ही अल्लाह हाफिज।